ارجن ورسس طالب حسین طالب ارجن جلندر طالب حسین طالب حسین اگلی کشتی پون پریت پریت سنگھ فروئیپور جرمن پریت موکا رمن جیت سنگھ موہالی لو پریت سنگھ فریدکوٹ یہ چاروں پہلوان تیار رہن اس تو بعد 55 کلو کے پہلوان سارے ریڈی ہیں 55 کلو تو دوسرا راؤنڈ شروع ہوگا سارے کا ہلو سڈے ہلو ادھر مان سمان جڑے کیتے جا رہے ہیں بہت ہی ستکارجوگ درشن کول صاحب انہوں نے ساری کمیٹی والوں بہت بہت دھنواد کرتے ہیں ہلو ابھیشیک اور جسپریت فرسٹ کال ابھیشیک فاضل کا بعد میں بھائی میچ پہ آئے دونوں پہلوان کتنے کا ہوگا کتنے کا لیے یہ اس کا سیٹ ہوتا ہے اس کی بھی کتنی ہے نو نو اس کی بھی ہمارا میں ٹھیک ہے فنگر اوپر انگلا نہیں پڑنی ہے وہ اچھا چلو گا اسی طرح کوشن کر دے بار دے دے بار کی کیا تمہارا کلا اڑ دے ہلو مائک چیک ہلو کوشن دے نال ہمیشہ دو پوائنٹ دو ریڈ دو بلو ادھا سما سماپت اگلی کشتی رمن پریت سنگھ فروئیپور جرمن پریت موکا رمن جیت سنگھ موہالی لو پریت سنگھ کمار اس تو بعد 55 کلو گرام کے پہلوان تیار رہن ہلو ستانوے ریڈ کو پیسو بلو کو ایک پوائنٹ مار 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 مار
हेलो आठ चार बारह का स्कोर 8 दिन लीड हो हाँ।